اسلام علیکم پاکستان پراپرٹی لیڈرز، بحریہ ٹاؤن کراچی، میں ہوں آپ کا ہوسٹ عاطف بھٹی۔ پروگرام بحریہ کے رنگ عاطف بھٹی کے سنگ آج ہم موجود ہیں بحریہ ٹاؤن کراچی کی مین انٹرسٹ کے پاس۔ یہ کیمرے کی آنکھ سے آپ کو آثار قدیمہ کچھ نظر آ رہے ہوں گے، بہت سارے لوگوں کو ان کے اکارڈنگ نالج ہے۔ میں کیمرہ مین سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہاں سے موو آن کر کے آپ کو بحریہ ٹاؤن کراچی کے مین گیٹ کی جو سراؤنڈنگ ہے ان کا تھوڑا سا آئیڈیا دیا جائے۔ پروگرام بحریہ کے رنگ، یہ پروگرام اسٹارٹ کیا گیا تھا، ویک میں ایک ایپیسوڈ، دو ایپیسوڈ، ٹائم ٹو ٹائم جو ہے ہم لوگ اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں بحریہ کے اکارڈنگ۔ یہ جپ کی کہنے ثقافت ہے، آثار قدیمہ ہے جو آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ سٹونز بحریہ نے اس چیز کو مینٹین کیا ہوا ہے۔ یہ پاکستان کے اندر جتنے بھی بحریہ ٹاؤن ہیں ان کی مین انٹرسٹ کے قریب یہ ساری چیزیں آپ کو سملر، جس طرح یہ ہے اسی طرح آپ کو دیکھنے کو ملتی ہیں، چاہے وہ لاہور والا بحریہ ٹاؤن ہو، پنڈی والا ہو، کراچی والا ہو۔ اس کے علاوہ بحریہ ٹاؤن کے علاوہ کچھ اور سوسائٹیز نے بھی اس چیز کو جو ہے وہ کاپی کی ہے۔ آج بیسیکلی مقصد ہے کچھ نالج آپ تک جو ہے وہ کنوے کرنا، آپ تک پہنچانا بحریہ ٹاؤن کراچی میں کرنٹ مارکیٹ سچویشن کے حوالے سے۔ اب بحریہ ٹاؤن کراچی کے اندر جو مارکیٹ ہے وہ پچھلے کچھ ٹائم سے بہت کہہ لیں کہ اسپیڈ سے چل رہی ہے۔ موسٹلی یہ چیزیں بھی لوگوں کو فیس کرنا پڑ رہی ہیں کہ اگر جو سیلر ہے وہ ایگری ہوتا ہے سیل کرنے کے لیے تو جو بائر ہے وہ سٹینڈ نہیں رہ پاتا۔ اس میں بہت ساری ہڈن چیزیں ہیں، جس طرح بحریہ نے ابھی ریسنٹلی ایک نئی پالیسی لانچ کی تھی، ایک نئی پالیسی جو ہے وہ بحریہ ٹاؤن کراچی کی مینجمنٹ نے سامنے رکھی، وہ یہ تھی کہ آپ لوگ اگر پلاٹ پرچیز کرنا چاہتے ہیں یا سیل کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو جس بھی پریسنٹ کے اندر آپ پلاٹ پرچیز کر رہے ہیں، خواہ وہ 125 گز کا ہے، 250 گز کا ہے، یا آن ورڈ 1000 گز تک کا ہے، تو اس میں آپ کو ٹرانسفر کے ٹائم پہ پوزیشن، یوٹیلیٹی اور کیٹاگریز کے چارجز جو ہیں وہ پے کرنا پڑیں گے۔ اب کیٹاگری کون کون سی ہیں یہاں پہ؟ روڈ، مین بولیوارڈ، کارنر، سیمی کارنر، ایکسٹرا لینڈ وغیرہ، پارک فے، یہ ساری کیٹاگریز ہیں، یہ آپ کو تب پے کرنی پڑیں گی ٹرانسفر کے ٹائم کے ٹائم پہ۔ لیٹس سپوز آپ پرچیز کر رہے ہیں تو پھر بھی اگر آپ مطلب سیل کر رہے ہیں تو پرچیزر جو کہتا ہے کہ وہ یہ اپنی کہہ لیں کہ ریکوائرمنٹ سامنے رکھتا ہے کہ جو سیلر ہے وہ ساری اماؤنٹ پے کرے، اور جو بھی اماؤنٹ پے کی جائے گی اس کے برعکس ساری اماؤنٹ میں ٹرانسفر کے ٹائم پہ آپ کو پے کر دوں گا، یہ فیزیبلٹی بھی بن سکتی ہے۔ اب بحریہ ٹاؤن کراچی کے اندر مارکیٹ جس طرح ڈے بائی ڈے اپ ہو رہی ہے، اس میں لوگ کچھ یہ بھی گمان کر رہے ہیں کہ بحریہ ٹاؤن کراچی کے اندر سٹہ بازی چل رہی ہے۔ دیکھیں، اس مارکیٹ کے اندر جب بھی ایسا ہوا ہے سٹہ بازی، وہ بہت پہلے کی باتیں۔ اب بحریہ ٹاؤن کراچی کے اندر اس وقت جو ٹائم ہے، یہ ٹائم آ چکا ہے بحریہ ٹاؤن کراچی کے اندر پراپرٹی جو ہے اینڈ یوزر کو کنوے کرنے جا رہی ہے۔ اب اینڈ یوزر تک پراپرٹی کب جاتی ہے بحریہ ٹاؤن کراچی کے اندر، یا جتنے بھی اوور آل پاکستان کے اندر سوسائٹیز ہیں، کہ جب وہاں پہ پوزیشن مل جاتا ہے، وہاں پہ کنسٹرکشن سٹارٹ ہو جاتی ہے، لوگ وہاں پہ موو آن ہونا سٹارٹ ہو جاتے ہیں، اٹس مین کہ وہاں پہ انویسٹر کا کوئی نام و نشان نہیں ہوتا۔ تو اس صورتحال کے اندر یہ کمنٹس کرنے کہ بحریہ ٹاؤن کراچی کے اندر سٹہ بازی چل رہی ہے، تو میرے خیال سے یہ ساری چیزیں غلط ہیں۔ اب دوسری چیز کی طرف آتے ہیں کہ ایک بڑی ہاٹ جو ہے وہ ڈیلز یہاں پہ چل رہی تھی، منی کی سرکولیشن ہو رہی تھی، میں بات کر رہا ہوں پریسنٹ 15A اور 15B کی۔ ہمیشہ سے اس پریسنٹ کے حوالے سے لوگوں کو میں نے جو ہے وہ اکنالج کیا ہے، پریسنٹ 27 کے حوالے سے، نو ڈاؤٹ 125 گز کے حوالے سے یہ پریسنٹ بہت اچھے ہیں۔ ابھی یہ ٹائم ہے کہ جن لوگوں نے پرچیز کرنا ہے وہ اس پہ پرچیزنگ کر لیں، اور جو سیل کرنا چاہتے ہیں، میرا ان کو یہ کہہ لیں کہ ایڈوائس ہے کہ اس کو آپ جلد بازی نہیں کریں، تھوڑا سا سٹے کر کے، تھوڑا سا کہہ لیں کہ صبر و تحمل کے ساتھ اس چیز کو جو ہے وہ آپ لے کے چلیں، انشاءاللہ اچھا ROI آپ لوگ اسیس کر سکتے ہیں۔ دوسری بات یہاں پہ میں ہمیشہ کرتا ہوں، پریسنٹ 15B کے اندر جن لوگوں کے 500 گز کے پلاٹس ہیں، میری ان سے پہلے بھی ریکویسٹ تھی، ایک وقت وہ تھا کہ یہاں پہ ڈیولپمنٹ ہونے سے پہلے 70 لاکھ سے لے کے آن ورڈ 80 لاکھ روپے کی میکسیمم یہاں پہ مارکیٹ تھی 500 گز کی پریسنٹ 15B کے اندر۔ لیکن ابھی جو ہے یہاں پہ 1 کروڑ 1.1 کروڑ روپے کی مارکیٹ ہے۔ آپ اس چیز کو تھوڑا سا اور ہولڈ کریں، جن لوگوں کے یہاں پہ پلاٹس ہیں، اوورسیز انویسٹمنٹ ہے، میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ یہ ہے کہ اگر آپ کی وہاں پہ پراپرٹی ہے تو اس کو ہولڈ کریں، کیونکہ وہاں پہ لمیٹڈ سے کچھ پلاٹس ہیں 15B کے اندر 500 گز کے۔ تو انشاءاللہ یہ پلاٹس آنے والے 6 ماہ تک آپ ان کو 150 کراس کرتے دیکھیں گے۔ اب بحریہ ٹاؤن کراچی کے ریلیٹڈ آپ کی کوئی بھی کیوریز ہوں، میں اپنا نمبر شیئر کر دیتا ہوں، 0321-291-8297
سکرینز پہ دیے گئے نمبرز پہ بھی آپ ہمارے ساتھ کوارڈینیشن کر سکتے ہیں. آپ ہمیں واٹس ایپ پہ جوائن کر سکتے ہیں, ایمو پہ جوائن کر سکتے ہیں, باٹم پہ جوائن کر سکتے ہیں, جہاں آپ کمفرٹیبل فیل کریں. ہمارے تمام چینلز کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی انفارمیٹیو ویڈیو بر وقت آپ کو مل سکے. آج کے لیے اتنا ہی, زیادہ چاہیں گے. اللہ حافظ.